घर के अंदर निकलने वाले कीड़े मकोड़ों के साथ हमें क्या करना चाहिए। बहुत सारे लोग परेशान हो जाते हैं कि घर के अंदर छिपकली निकल आई है, तो कहीं ऐसा तो नहीं कि हमारे घर के ऊपर किसी ने जादू करा दिया हो। घर के अंदर काली वाली चींटियाँ आ रही हैं तो साहब दौलत आने वाली है। घर के अंदर लाल चींटियाँ आ रही हैं तो घर के अंदर कुछ मुसीबत परेशानी आने वाली है। ऐसे बहुत सारे लोग सवाल किया करते हैं, और ख़ास तौर पर देखा जाए तो ये बरसात के मौसम के अंदर जो कीड़े मकोड़े घरों के अंदर निकला करते हैं, तो इनको मारने का, इनको भगाने का क्या हुक्म है। कौन से ऐसे कीड़े मकोड़े हैं जिन्हें हमें मार देना चाहिए, और कौन से ऐसे कीड़े मकोड़े हैं जिन्हें मारने से हमें परहेज़ करना चाहिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, उम्मीद करता हूँ कि आप तमामी हज़रात खैरियत से होंगे। नाज़रीन, मैं हूँ मोहम्मद फैसल ख़ान और आप देख रहे हैं आपका अपना इस्लामिक यूट्यूब चैनल इल्म और वज़ाइफ। नाज़रीन, आज की वीडियो के अंदर हम बात करेंगे, बहुत सारे लोग ये सवाल किया करते हैं कि साहब हमारे घर के अंदर छिपकली निकल आई है। एक मारते हैं दूसरी आ जाती है, दूसरी मारते हैं तीसरी आ जाती है, इसी तरह छिपकलियाँ आती ही रहती हैं घर के अंदर। बहुत सारे लोग उनके दिमागों के अंदर ये फतूर बिठाल दिया करते हैं कि घर के अंदर छिपकली आना मतलब ये जादू की निशानी है। किस हद तक ये बात सही है। बहुत सारे लोग सवाल किया करते हैं घर के अंदर चूहे आ रहे हैं, घर के अंदर जो है छछूंदर आ रही है, इसी तरह बिच्छू निकल रहे हैं, सांप निकल रहे हैं। और ख़ास तौर पर बरसात के मौसम के अंदर देखा जाए तो बहुत सारे लोग कह रहे होते हैं कि बरसाती जो कीड़े निकला करते हैं क्यों निकला करते हैं घर के अंदर। देखिए, सबसे पहले आप बरसाती कीड़ों के बारे में आप समझते चले। ये कीड़े मकोड़े जितनी भी मखलूक है सब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बनाई हुई है, सब लोग इस पर यकीन रखते हैं। अब ये भी एक ज़मीन का हिस्सा है। ये जिस ज़मीन पे हम रहते हैं उसी ज़मीन के अंदर ये सारी चीज़ें भी रहा करती हैं। अब कुछ कीड़े ऐसे होते हैं जो ख़ास तौर पर बरसात के मौसम के अंदर निकल के आते हैं। अब वो क्या होता है कि आपके घर के अंदर जहाँ बल्ब जल रहा होता है या जहाँ पर रोशनी हो रही होती है वहाँ पर आकर उड़ना शुरू कर देते हैं। अब आपको इन कीड़ों को देखने के बाद बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न हो जाता है कि साहब इनको मारना जायज़ है। बहुत सारे लोगों के जो है मिथ रखे हुए होते हैं दिमाग के अंदर कि साहब अगर इस कीड़े को मारेंगे तो बहुत ज़्यादा परेशानी आएगी। देखें, एक चीज़ का आप ख़ास तौर पर ख्याल रखें कि घर के अंदर आने वाले कीड़े, आपके वो कोई से भी कीड़े हों, बरसाती कीड़े हों या दीगर किसी भी मौसम के कीड़े हों, उन कीड़ों को भगाने के लिए आप जो चाहें कर सकते हैं। आप इस वक्त मार्केट के अंदर जो मौजूद है स्प्रे, कोई भी स्प्रे इस्तेमाल कर सकते हैं कि वो कीड़े भाग जाएं। या बहुत सारे लोग जो है बल्ब के पास में प्याज लटका देते हैं, कुछ लोग जो है अंडे का छिलका रख दिया करते हैं, बहुत सारे लोग घर के किसी कोने में हल्दी डाल दिया करते हैं जिससे ये बरसाती कीड़े भाग जाएं। तो आपको इस तरह के इंतजामात कर लेने चाहिए। कोई इसमें बुराई नहीं है। कोई भी कीड़ा जो आपको परेशान कर रहा हो तो आप उसको भगाने की भरपूर कोशिश कर सकते हैं। आपको ये सोचना नहीं चाहिए कि इसको मैं भगाऊंगा तो मुझे गुनाह मिलेगा या इसको भगाने की वजह से मेरे ऊपर कोई मुसीबतों का पहाड़ टूट जाएगा। तो ऐसा बिल्कुल होने वाला नहीं है। आपको यही करना है, जब भी आप देखें कि घर के अंदर कुछ कीड़े निकलना शुरू हो गए हैं, आप उनको भगाने का जैसा आपसे हो सकता है वैसे इंतज़ाम कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं, घर के अंदर एक और चीज़ निकला करती है जिसे मकड़ी कहा जाता है। मकड़ी निकलना आमतौर पर घरों के अंदर एक आम बात है। मकड़ी के जाले बने हुए हैं घर के अंदर जगह जगह। तो ये जो गलती है, ये सबसे बड़ी गलती आपकी खुद की है, क्योंकि मकड़ी अगर घर के अंदर जाला बना रही है, ज़ाहिरी तौर पर ये आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचाती, सिर्फ ये जाला बनाती है जिसकी वजह से छत और दीवारें जो हैं वो गंदी दिखाई देती हैं। अब जब ये मनहूसत की एक निशानी आपके घर के अंदर ज़ाहिर हो रही है तो इसकी सबसे बड़ी वजह अगर कोई है तो वो खुद आप हैं, क्योंकि आपने ही अपने घर के अंदर साफ़ सफाई का ख्याल नहीं किया। आप एक बार जाले साफ़ करेंगी, दो बार जाले साफ़ करेंगी, तीन बार करेंगी, हारने के बाद ये मकड़ी खुद आपके घर से निकल करके बाहर चली जाएगी। आप साफ़ सफाई का ख्याल रखें, मकड़ी को जो है मारने की आप कोशिश न करें। क्यों? क्योंकि देखें, मकड़ी एक ऐसा जानवर नहीं है जो आपको नुकसान पहुंचा रहा है। मकड़ी एक ऐसा कीड़ा है जो सिर्फ आपके घर में गंदगी तो करता है लेकिन नुकसान नहीं पहुंचाता। हर ऐसे कीड़े से, हर ऐसे जानवर से आपको मारने से परहेज़ करना चाहिए जो आपको नुकसान नहीं पहुंचा रहा। अगर जानवर मूज़ी है तो आप उसको मार सकते हैं, और कौन से जानवर को मारने में सवाब मिलने वाला है ये भी मैं इस वीडियो के आखिर में आपको ज़रूर बताऊँगा। तो अब घर के अंदर अगर मकड़ियाँ निकलती हैं तो आप साफ़ सफाई का ख्याल रखें, इंशाअल्लाह तबारक व तआला ये दूर हो जाएगी। अगर आपके घर के अंदर जाले दिखाई देते हैं तो ये घर के अंदर मुसीबत परेशानी लाने की अलामत है। घर के अंदर बहुत ही ज़्यादा बेबरकती होना शुरू हो जाती है। आपको अपने घर की सफाई का ख्याल रखना चाहिए। अब बात कर लेते हैं उन जानवरों की जो घर के अंदर आया करते हैं जिसकी वजह से
انسان کو بہت ہی زیادہ پریشانی ہوتی ہے، جس میں نمبر 1 پر آتی ہے چھپکلی۔ چھپکلی جس گھر کے اندر آنا شروع ہو جاتی ہے تو وہاں کے لوگ بہت ہی زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں۔ سب سے پہلے تو لوگ یہ کہا کرتے ہیں کہ صاحب چھپکلی کو مارنا نہیں چاہیے، اس کے اندر جو ہے اس شکل میں جن بھی موجود ہوا کرتا ہے۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں چھپکلی گھر کے اندر آ رہی ہے تو گھر پہ آپ کسی نے جادو ٹونا کرا دیا ہے، اب آپ کا جو ہے کہیں ٹھکانہ نہیں ہے، بس آپ کو باباؤں کے پاس جانا پڑ سکتا ہے۔ تو اس طرح کی بھی باتیں مشہور ہیں۔ اسی طرح دیکھا جائے دوسرے نمبر پر آتے ہیں یہ چوہے اور چھچوندر۔ ان کے بارے میں کیا حکم ہے؟ دیکھیں، چوہا ہو، چھچوندر ہو اور یہ چھپکلی ہو، یہ ایسے جانور ہیں جو آپ کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ چھپکلی کے بارے میں آتا ہے کہ چھپکلی اگر کسی انسان کے اوپر گر جائے اور کاٹ لے تو وہ انسان ختم ہو جاتا ہے، یعنی انتقال ہو جاتا ہے اس کا۔ اسی طرح چوہا بھی ایک زہریلا جانور ہے، اگر یہ کسی کو کاٹ لیتا ہے تو اس شخص کی بھی موت ہو جاتی ہے۔ چھچوندر ہے، یہ بھی بہت ہی زیادہ زہریلی ہوتی ہے اور اتنی زیادہ بدبودار ہوتی ہے کہ اگر جس گھر کے اندر چھچوندر آنا شروع ہو جائے تو گھر والوں کو دور سے ہی پتہ چل جاتا ہے کہ ہمارے گھر میں چھچوندر آ چکے ہیں۔ تو آپ کو ان تینوں کے بارے میں کیا حکم ہے وہ بتانے کے لیے میں جا رہا ہوں۔ دیکھیں، آپ ان جانوروں کو مار سکتے ہیں۔ پہلے آپ نے بھگانے کی کوشش کی، لیکن یہ وہ جانور ہیں جو بھگانے سے بھاگتے ہی نہیں ہیں۔ آپ چھچوندر کو پکڑ لیں، چوہے کو پکڑ لیں، پکڑنے کے بعد آپ 2-4 گلی آگے جا کر چھوڑ آئیں، یہ 2-3 دن کے اندر یا شام تک ہی آپ کے گھر میں دوبارہ آ جائے گی، کیونکہ یہ گھر کو پہچانتے ہیں۔ اور خاص طور پر جو چھپکلی ہوا کرتی ہے وہ تو آپ کے کھانے والی جگہوں کو اور ٹوائلٹ باتھ روم کو اس طرح سے پہچانتی ہے کہ جیسے اس کا اپنا گھر ہو۔ چھپکلی کو آپ دیکھیں گے زیادہ تر آپ کو وہ باتھ روم میں دکھائی دے گی، ٹوائلٹ میں دکھائی دے گی اور کھانے والی چیزوں پر دکھائی دے گی، یعنی کچن کے اندر دکھائی دے گی۔ کیا کرتی ہے، جہاں پر ہم لوگوں کے کھانے کے برتن ہوا کرتے ہیں یہ وہاں پر آنے کے بعد زہر ٹپکایا کرتی ہے، چاٹا کرتی ہے برتنوں کو، اور خاص طور پر کھانے کی جگہ پر یہ ٹوائلٹ کیا کرتی ہے، بیٹ کیا کرتی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اسے معلوم ہے کہ ان چیزوں کے اندر زہر ہے، میں زہر سے انہیں مار دوں۔ اتنی عقل رکھاتی ہے چھپکلی۔ تو چھپکلی کے ساتھ تو آپ کو یہ کرنا چاہیے، اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حدیث بھی ہے کہ جو شخص ایک بار کے اندر چھپکلی کو مار دے تو اسے زیادہ ثواب دیا جاتا ہے، اب 2 باروں کے اندر مارتا ہے تو اس کا ثواب کم ہو جاتا ہے۔ اسی طرح سے جتنے جتنے بار بڑھتے جاتے ہیں اسی طرح سے ثواب کم ہوتا چلا جاتا ہے۔ تو چھپکلی کو آپ ایک جھٹکے میں مار دیا کریں۔ بہت ساری چھپکلیاں ہم لوگ بھی اپنے گھروں کے اندر مار دیا کرتے ہیں، لیکن یہ نہیں سوچتے ہم لوگ کہ اس کی وجہ سے ہمارے گھر پہ کوئی جادو ٹونے کے تو اثرات نہیں ہو رہے ہیں۔ یہ بالکل ایک غلط سوچ ہے، اس کو آپ اپنے دماغ سے نکال کر کے رکھ دیں۔ اسی طرح سے آپ چوہے کو مار سکتی ہیں، اسی طرح سے آپ چھچندر کو مار سکتے ہیں۔ اگر آپ کے گھر میں سانپ نکل آئے یا بچھو نکل آئے، یہ تو وہ جانور ہیں جس کو اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ حرم شریف میں بھی موذی جانور کو مار دیا جائے۔ سانپ ہے اور بچھو ہے، کاٹنے والا کتا جیسے بورانا کتا ہو جاتا ہے، سمجھ رہے ہیں، اس کو بھی مارنا حرم کے اندر بھی جائز ہے۔ تو یہ تو عام جگہوں پر تو ویسے ہی اس کو مارنا بہت ہی زیادہ ضروری ہو جاتا ہے، کیونکہ یہ اگر آپ اسے نہیں ماریں گے تو یہ آپ کو نقصان پہنچا دے گا۔ اسی طرح یہ جو لال والے چیونٹے آیا کرتے ہیں بڑے والے، جو آپ کے یہاں پر کاٹ لیں تو آپ کے ددوڑے پڑ جاتے ہیں، اس کو بھی آپ مار سکتے ہیں۔ اسی طرح سے لال والی چیٹیاں اگر آپ کو پریشان کر رہی ہیں، یعنی ایک چیٹی نے اگر آپ کو کاٹا ہے تو آپ اسی کو مار دیں، باقی چیٹیوں کو جو ہے وہ آپ بھگانے کی کوشش کریں۔ چیٹیوں کے بارے میں آپ کو تھوڑی ساری نرمی برتنی چاہیے، کیونکہ یہ بہت ہی زیادہ چھوٹی معصوم ہوا کرتی ہیں، یہ ایسے ہی کسی کو نقصان نہیں پہنچایا کرتی، خاص طور پر جب یہ دب جاتی ہیں تبھی کاٹا کرتی ہیں۔ تو اس لیے آپ ان کے لیے کوئی اسپرے کر سکتے ہیں جس سے یہ بھاگ جائیں، اور ساتھ ہی ساتھ آپ ہلدی چھڑک سکتے ہیں جس کی وجہ سے یہ بھاگ جائیں نکل کر۔ ان کو مارنے سے آپ کو پرہیز کرنا چاہیے۔ ایسے ہی آپ برسات کے کیڑوں کو سمجھ لیں، جو چھوٹے موٹے کیڑے ہو جاتے ہیں جو آپ کو کوئی خاص نقصان نہیں پہنچاتے، صرف وہ آ رہے ہیں۔ جیسے بہت سارے آپ نے دیکھا ہوگا برسات کے موسم میں لائٹوں کے اوپر وہ پروانے آنا شروع ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ پہلے کے دور کے اندر دیکھا جاتا تھا چراغ جلتا ہوتا تھا یا کینڈل جل رہی ہوتی تھی تو اس کے آس پاس بہت سارے کیڑے اڑ رہے ہوتے تھے، اور اس میں ایک کیڑے کو کہا جاتا ہے پروانہ، ٹھیک ہے۔ وہ آتا ہے اور خود آگ کے اندر جل کر ختم ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ اتنے معصوم ہوتے ہیں، انہیں یہی نہیں پتہ ہوتا کہ یہاں ہمیں نقصان ہوگا یا فائدہ ہوگا۔ تو ایسے کیڑے جو آپ کو نقصان نہیں پہنچا رہے ہیں ان کو آپ بھگانے کی کوشش کیا کریں، اور ایسے کیڑے جو موذی ہیں جو آپ کو نقصان پہنچا سکتے ہیں تو ان کو آپ مار سکتے ہیں۔ ان کو مارنے کے اوپر آپ کو اجر و ثواب بھی ملے گا۔ تو امید کرتا ہوں اس ویڈیو کے اندر یہ کلیئر ہو گیا ہوگا کہ چھپکلی دیکھنا، چوہا دیکھنا، چھچندر گھر کے اندر دیکھنا یہ کوئی جادو کی علامت نہیں ہوا کرتی ہے، اور ویڈیو کے اندر یہ بھی بتا دیا گیا ہے کہ کن کیڑوں کو آپ مار سکتے ہیں اور کن کیڑوں کو مارنے سے آپ کو پرہیز کرنا چاہیے۔
امید کرتا ہوں آج کا ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا. ویڈیو پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں تک ضرور پہنچا دیں. ملتا ہوں آپ سے اگلی ویڈیو میں, تب تک اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.